داستان مامرشی میجرسن اشتا زلا دیر غازی خانه کالا بیٹا سمندر کنارا کنائنگو ای پروگرام با کنائنگی چھوٹے بھائی خلیل لون مرشد اور سازی گرم والا تبلان وز پالے شاہ ای مرشی تاریخ ہیں اکتوبر سن 2022 موجود ہیں دوستاں کل ہیں دوست برادری موجود ہیں حسین بخش خان محمد رفیق طارق خان اسماعیل خان انور خان اور کمال دین بعد ہیں چھوڑ کل موجود ہیں ویڈیو آزا ہے آتف خان کلیانی موجود ہیں یہ بطور یادگار زندگی بھی تھا یادر خوشیاں کھانو اللہ دوستاں خوشیاں دیا خوشیاں پیان کھانا بطور یادگار چند بول ما ریکارڈ کھنو خاص فرمائش ہیں عبداللہ محسن لوگ چھمان دیر ان دلا میں گئے ادھر نزدیک ہیں اللہ حیاتی ادھر دیما گودھا چگل داف ہے گرو خانی جنگ کشتا دیما گودھا چگل داف ہے گرو خانی زمین لڑتی جڑانی در کفر کشتا سیلا در کمی روشیت باغانی تحج سے Yeah, how about?
Best travis.